بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں 92 نیوز اور میں ہوں ایشال سلیمان. ہیڈ لائنز آپ نے جانی, یہاں پر شامل کریں گے ایک اہم خبر. کلور کورٹ میں مقدمے کی پیشی پر آنے والے دو مخالف گروپوں کے درمیان جھگڑے کے باعث سول کورٹ کا احاطہ میدان جنگ بن گیا. مخالف فریقوں کے درمیان گھونسوں, مکوں اور لاتوں کا آزادانہ استعمال کیا گیا. پولیس نے موقع پر پہنچ کر حالات کو کنٹرول کر لیا. اس بارے میں مزید بات کریں گے ہمارے نمائندے عصمت اللہ سے. عصمت اللہ, بتائیے گا, ایک بار پھر سے کورٹ کو احاطہ میدان جنگ بنا دیا گیا, کیا وجوہات سامنے آئیں اس جنگ کی؟ یہ جی کلور کورٹ کا یہ علاقہ ہے دادو, وہاں پہ یہ 324 کا ایک مقدمہ تھا اور اس کی آج ایڈیشن سیشن جج کلور کورٹ کی عدالت میں سماعت تھی. اور دوران سماعت یہ دونوں فریقین باہر تھے اور یہ آپس میں پھر لڑ پڑے. یہاں پہ آزادانہ طور پر ڈنڈوں, سوٹوں اور ان کا استعمال کیا گیا, لاتوں, مکوں کا, اور پولیس کی بھاری نفری پہ طلب کی گئی. اور کافی دیر بعد پولیس ان کو چھڑایا ہے اور یہ کافی دیر سول کورٹ میدان جنگ بنا رہا ہے. جی جی صحیح, ان کو چھڑانے کی کوشش بھی کی گئی. بہت شکریہ عصمت اللہ, ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے.